کیونکہ میں جوتے پالش نہیں کرتا اور میں اس کو برا سمجھتی ہوں. میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو عوام کے ریپرزینٹیوز ہوتے ہیں ان کی عزت کی جانی چاہیے. حکومت چلانا جو ہے وہ عوام کے ریپرزینٹیوز کا کام ہے. آئینی اور قانونی دائرے سے جو بھی باہر نکلے گا میں اس کے خلاف آواز اٹھاؤں گی اور یہ لوگوں کو لیکن کوئی آپ کے ذہن میں میرا مقصد جو تھا وہ ریکارڈنگ ریلیز کرنے کا اس کا ایک ہی مقصد میاں صاحب کی دیکھنا ہی کا سب کچھ لوگوں کے سامنے آئے وہ سٹنگ ججز کی ریکارڈنگ صاحب اور لوگ ان کے بھی نام ہے اور انسٹیٹیوشنس کے لوگ اور یہ جج صاحب جو ہے نا ارشد ملک صاحب انہوں نے خود دیا. میری دعا ہے کہ ان کو یہ جو ہم اگر آپ کوئی اسٹینڈ لے رہے ہیں تو یہ ہمارے ملک میں شامل ہے, یہ ہمارے بڑے سے ہی آتے ہیں.